یہ پوری مارکیٹ ہے ساری دکان ہے اے دیکھو جی میں تلے کر کے کچھ طرح سامنے تھی کہ میری ویڈیو بناویں نے لے لے او بھائی کیا دیکھ دو ایک کام بنانا بریک کر دیکھ ایک لے ایک بنا ایک تو بنا لے ساری بنا واہ بھائی واہ چیک کر رہے ہیں